گزار ہوں آئی جی پنجاب صاحب کی، اور سیکنڈلی میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں سی پی او ایس ایس صاحب کی جنہوں نے ہمیں اتنے مشکل حالات میں یاد رکھا. آج ہمارے پہ وہ حالات ہے کہ کوئی ہمیں پاس بٹھانے کے لیے 10 روپے دینے کی ضرورت آئے. ہم اپنے گھروں پہ بھوکے بیٹھے تھے لیکن سی پی او صاحب نے ہمارے گھر تک راشن پہنچایا. اللہ پاک ان کے بچوں کو بھی صحت اور تندرستی دے. اور بہت زیادہ کمپرومائز کیا ہمارے ساتھ پنجاب پولیس نے، راول پنڈی پولیس نے. تو راول پنڈی پولیس زندہ باد، راول پنڈی پولیس زندہ باد.